شہر اقتدار میں نیا نشہ آ گیا۔ نوجوانوں کو شیشہ کیفیز پر پابندی کے بعد آکسیجن شاٹس کے نشے کی لت لگ گئی۔ شہریوں کی شکایات پر اسلام آباد کی ضلعی انتظامیہ حرکت میں آئی اور بلو ایریا میں واقع کیفے آکسیجن لاؤنج پر چھاپا مارا۔ چھاپے کے دوران نوجوانوں کو غیر قانونی طریقے سے آکسیجن شاٹس لگانے والے کیمیکل، آکسیجن سلینڈرز اور پائپ شاٹس قبضے میں لے کر کیفے کے مینیجر اور عملے کے ایک فرد کو گرفتار کر لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی علی اصغر کا کہنا تھا کہ آکسیجن ممنوع طریقے سے سلنڈرز کے ذریعے دی جاتی تھی۔ اس سے قبل سپریم کورٹ کے حکم پر اسلام آباد میں موجود تمام شیشہ سینٹرز کو بند کر دیا گیا تھا اور انہیں بھاری جرمانے عائد کیے گئے تھے۔ کیمرامین اویس قیوم کے ساتھ فیض پراچا، 92 نیوز، اسلام آباد۔